السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد اللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اما بعد، ناظرین، آئی پلس دین ہیلپ لائن میں آپ کا استقبال ہے. اس پروگرام میں ہم آپ کی طرف سے آنے والے سوالات کے جوابات دینے کی کوشش کرتے ہیں. آج کا پروگرام شروع کرنے سے پہلے آپ کو بتا دیں کہ اگر آپ بھی اپنے سوالات ہم تک بھیجنا چاہیں اور اس پروگرام کے ذریعے ان کے جوابات جاننا چاہیں تو اسکرین پر جو نمبر شو ہو رہا ہے اسے نوٹ فرما لیں اور اس نمبر پر آپ اپنا سوال بھیج دیں. آپ چاہیں تو اپنا سوال ویڈیو میں ریکارڈ کر کے بھیجیں یا آڈیو میں ریکارڈ کر کے بھیجیں یا لکھ کر بھیجیں، لیکن یاد رہے جو سوالات ہم کو ویڈیو یا آڈیو میں موصول ہوتے ہیں ہم جواب کے لیے انہیں پہلے چنتے ہیں. سوال پوچھتے ہوئے دھیان رہے کہ آپ کا سوال مختصر ہو، کم سے کم الفاظ میں ہو، اسی طرح آپ کا سوال بامقصد ہو، اس کے جواب کی واقعتاً کسی کو ضرورت ہو. اسی طرح سوال پوچھتے ہوئے اپنا نام اور پتہ بھی بتانے کی کوشش کریں. ان چیزوں کا خیال کرتے ہوئے اگر آپ کے سوالات ہم تک آئیں گے تو ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ان کے جو صحیح جوابات ہو سکتے ہیں وہ آپ تک پہنچائیں. تو ناظرین، آئیے آج کا پروگرام شروع کرتے ہیں. ہمارے پاس سوالات کی جو فہرست ہے، سب سے پہلے ویڈیو میں سوال ہے، دیکھتے ہیں اس کو. دیکھتے ہیں پہلا سوال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا ایک سوال یہ ہے کہ جن کے گھر لڑکے صحیح نہیں پیدا ہوتے، کوئی چل نہیں سکتا، کوئی پیرالائز رہتا ہے، شروع سے ہی بیمار رہتا ہے، تو کیا ان کے گھر ایسا کوئی چانس ہے کہ وہ پچھلے اعمال اپنے غلط کیے ہوں یا وہ کسی کا حق مارے ہوں، کسی کا پیسہ مارے ہوں، اس لیے ان کے لڑکے نہیں صحیح پیدا ہوتے؟ ایسا اپنے میں ہے کچھ؟ اور ایک ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کسی کے یہاں ایک ہی بیماری سے تین تین چار چار لوگ ختم ہو جا رہے ہیں، ان کے گھر ہمیشہ بیماری ہی بیماری رہتی ہے، تو کیا ان کا بھی کوئی چانس ہے کہ وہ اب کچھ کسی کا حق مارے ہوں یا ان کے ساتھ کچھ غلط ہوا ہو، ان کے اعمال نہیں اچھے تھے پچھلے، اس لیے ایسا ہو رہا ہے؟ پلیز اس کا جواب دیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ بہت ساری فیملی میں ہم دیکھتے ہیں کہ بچے عیب دار پیدا ہوتے ہیں، وہ کسی بیماری کے شکار ہوتے ہیں، کبھی کبھی کسی فیملی میں ایک سے زیادہ لوگ بیمار ہوتے ہیں، بہت ساری مصیبتیں آتی ہیں، تو کیا اس کے پیچھے کہیں یہ وجہ تو نہیں کہ ان کا کوئی پاپ ہو، ان کا کوئی گناہ ہو اور اس کی سزا اللہ تعالیٰ نے ان کے فیملی میں دے رکھی ہو؟ کسی کو اپاہج بنا دیا، کسی کو کچھ بنا دیا، بیمار بنا دیا، تو کیا ایسا تو نہیں ہے؟ تو یہ بھائی صاحب کا سوال ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ بھائی اللہ رب العالمین نے بہت ہی واضح طور پر کہا ہے کہ ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، کہ کوئی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، کسی دوسرے کے پاپ کی سزا اللہ تعالیٰ کسی دوسرے کو نہیں دے سکتا. اب اگر کسی آدمی نے غلطی کی ہے تو اس کی سزا اسی کو مل سکتی ہے، اللہ رب العالمین ایسا نہیں کرے گا. یہ ناانصافی اور یہ ظلم نہیں ہو سکتا، یعنی باپ نے کوئی غلطی کی اور اس کی سزا اللہ تعالیٰ بچے کو دے دے، یہ ممکن نہیں ہو سکتا. البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آزمائے، باپ کو آزمانے کے لیے بچوں پر کوئی مصیبت ڈالے، یہ ہو سکتا ہے آزمائش کے لیے، لیکن یہ کہ غلطی کی سزا کے طور پر، تو جس نے کوئی غلطی ہی نہیں کی ہے اسے سزا کیسے مل سکتی؟ ٹیسٹ کیا جا سکتا ہے، اللہ تعالیٰ آزمائش کے طور پر کسی پہ مصیبت ڈال سکتا ہے جس کی غلطی کوئی نہیں ہے، کوئی غلطی نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ٹیسٹ کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ آزمانا چاہتا ہے. تو آزمائش کے لیے اللہ رب العالمین کوئی مصیبت ڈال سکتا ہے ایک بری شخص پر، تاکہ دیکھے کہ یہ صبر کرتا ہے یا شکوا کرتا ہے. لیکن یہ کہ سزا کے طور پر، تو جب اس نے کوئی غلطی نہیں کی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو سزا کیسے دے سکتا ہے؟ تو ایسا بالکل نہیں ہے کہ اگر کسی فیملی میں بچے اپاہج پیدا ہو رہے ہیں یا کچھ غلط ہو رہا ہے تو اس کے پیچھے گناہ کی سزا ہو، ایسا بالکل نہیں ہے. یا ایک فیملی میں ایک سے زیادہ لوگ بیماری کے شکار ہو رہے ہوں تو کسی کی سزا کے طور پر ہو رہا ہو، ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العالمین آزماتا ہے. چنانچہ سنن نبی داؤد کی ایک حدیث بھی دیکھ لیں اس حوالے سے، حدیث نمبر 3090 شیخ الوانی رحمۃ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے. حدیث کے الفاظ ہے ان العبد اذا سبقت له من اللہ منزلۃ، کہ جب اللہ رب العالمین کی طرف سے کسی بندے کے لیے کوئی مقام و مرتبہ طے ہو جاتا ہے، کبھی اللہ تعالیٰ کسی بندے کے لیے ایک مقام طے کر دیتا ہے کہ اسے جنت میں یہ مقام دینا ہے، لم یبلغها بعمله، لیکن وہ شخص دنیا میں آنے کے بعد اپنے اعمال کی بدولت اس مقام کے لائق نہیں بن پاتا ہے، یعنی اس کی عبادتیں اتنی بہتر نہیں ہوتی ہیں کہ ان عبادتوں کے بلبوتے وہ اس مقام کے لائق ٹھہرایا جائے. تو پھر اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، ابتلاہ اللہ فی جسدہ، اللہ تعالیٰ اس کی جسم میں کوئی بیماری ڈال دیتا ہے، کوئی مصیبت ڈال دیتا ہے، او فی مالہ، یا اس کے مال پر کوئی مصیبت نازل کر دیتا ہے،
او فی ولدہی یا اس کے بچے پر کوئی مصیبت نازل کر دیتا ہے۔ تو اس حدیث میں کیا دیکھنے کو ملا کہ اللہ رب العالمین کسی کی اولاد پر بھی مصیبت ڈال دیتا ہے، وجہ کیا ہوتی ہے؟ دیکھیے آگے فرمایا، ثم صبرہ علی ذلک، اس کے بعد اللہ تعالیٰ اسے توفیق دیتا ہے کہ ان مصائب پر صبر کرے، حتی یبلغہ المنزلۃ التی سبقت لہ من اللہ تعالیٰ، یہاں تک کہ اس صبر کی بدولت اللہ تعالیٰ اسے اس مقام تک پہنچا دیتا ہے، اس مقام کے لائق بنا دیتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے پہلے اس کے حق میں لکھ رکھا ہے۔ تو اس حدیث سے کیا پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ کبھی بچوں پر کوئی مصیبت ڈالتا ہے، بیماری کی شکل میں یا کسی بھی شکل میں، تو اس کے پیچھے مقصد ہوتا ہے اس کے والد کا امتحان، اس کے والد کا ٹیسٹ لینا، اس کا امتحان لینا، مطلب اس کا طرز عمل کیا ہوتا ہے، وہ اللہ سے شکوہ شکایت کرتا ہے یا اللہ کا شکر ادا کرتا ہے یا اللہ تعالیٰ کی آزمائش کو، اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو منظور فرماتا ہے، تو اس حساب سے اللہ تعالیٰ ٹیسٹ کرنا چاہتا ہے، دیکھنا چاہتا ہے، اس وجہ سے بچوں پہ مصیبت آتی ہے۔ ورنہ بہت سارے لوگ اس طرح کی بات بولتے رہتے ہیں کہ یہ معصوم سا بچہ، چھوٹا سا بچہ، اس کی آخر کیا غلطی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسا بنا دیا، تو حقیقت میں اس کی کوئی غلطی نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ آزمانا چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہر کام کے پیچھے مصلحت حکمت ہوتی ہے، ہم جان پائیں یا نہ جان پائیں، تو اس طرح کے واقعات کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی ایک حکمت اور مصلحت یہ ہوتی ہے جو ہم نے یہاں پہ اس حدیث میں دیکھا۔ اس لیے یہ کہنا کہ کسی کے پاپ کی سزا بچوں کو ملتی ہے، یہ ٹھیک بات نہیں ہے، درست بات نہیں ہے۔ البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ انفرادی طور پر کوئی آدمی پاپی ہو اور پھر اللہ تعالیٰ اسے کسی مصیبت میں مبتلا کر دے، اس پاپ کی سزا کے طور پر، یہ ممکن ہے، یہ ہو سکتا ہے۔ لیکن یہ کہ باپ نے پاپ کیا ہے بیٹے کو سزا دے دے، بیٹے نے پاپ کیا ہے باپ کو سزا دے دے، یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ کوئی اور کرے کوئی اور بھرے، یہ ناانصافی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کسی اور کی سزا کسی اور کو نہیں دے سکتا۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ایک بری شخص کو مصیبت میں مبتلا کر دے اسے آزمانے کے لیے، یہ ہو سکتا ہے کہ اس کی آزمائش ہو، اس کا ٹیسٹ ہو، لیکن بطور سزا کسی کو اللہ تعالیٰ کسی کو کوئی مصیبت دے دے سزا کے طور پر، اور وہ غلطی کسی اور کی ہو، اس کی سزا کسی اور کو دے دے، یہ نہیں ہو سکتا۔ تو خلاصہ یہ کہ جو آپ کا سوال ہے نا، کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو فیملی میں مصیبتیں آتی ہیں وہ پاپوں کی سزا ہوتی ہیں، یہ ٹھیک نہیں، انفرادی طور پر یہ ممکن ہے، لیکن پھر بھی ہمیں کسی کو مینشن کر کے، کسی کا نام لے کے حکم نہیں لگانا چاہیے کہ بس اللہ تعالیٰ نے اس کے پاپوں کی وجہ سے اس کی گرفت کی ہے، اس کو پکڑا ہے، اس کو سزا دی ہے۔ ہم کو یہ فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، پتہ نہیں، ہو سکتا اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر دیا ہو۔ تو دیکھیں صحیح بخاری کی حدیث ہے نا کہ ایک فاحشہ عورت گزر رہی تھی، اس نے دیکھا کہ ایک کتا جو ہے ایک کنویں کے پاس پیاس سے تڑپ رہا ہے، پانی نہیں پی پا رہا ہے، تو اس نے اپنے کپڑے سے پانی نکال کے اس کو پلا دیا، تو اس کی وجہ سے اس کی بخشش ہوگی، اللہ رب العالمین نے اسے معاف کر دیا۔ آپ سوچیں کہ یہ جو واقعہ ہے، کتے کو اس نے پانی پلایا، یہ کوئی نہیں جانتا تھا، ایسا بھی روایت میں نہیں ملتا ہے کہ اس عورت نے جا کے سب کو بتایا ہو، سب کو پتا چلا ہو، یہ واقعہ صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کو بتایا، ہمارے نبی نے ہم صحابہ کرام کو بتایا، صحابہ کرام سے ہوتے ہوتے ہم تک پہنچا، ہم آپ کو سنا رہے ہیں۔ لیکن یہ واقعہ اس عورت کے آس پاس رہنے والوں میں سے کسی کو نہیں پتا ہے، اور واقعے کے پیچھے جو اس سے بڑی بات ہے کہ اللہ رب العالمین کے ہاں اس کا اتنا بڑا ثواب ملا، وہ تو بالکل ہی کسی کو نہیں پتا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ وہ عورت جنتی، لوگ کیا سمجھ رہے ہوں گے اس کے آس پاس رہنے والے کہ یہ فاحشہ عورت ہے، لیکن اللہ کی ہاں وہ جنتی ہے۔ تو ہمیں کسی برے شخص کو دیکھ کے اس کے ساتھ آنے والی مصیبت کے بارے میں یہ فیصلہ نہیں کرنا چاہیے کہ یہ اس کی مصیبتوں کی سزا ہے، کیا پتہ اس کی کوئی ایک نیکی اللہ کو بھا گئی ہو، اللہ کو پسند آ گئی ہو، اور اللہ تعالیٰ نے اسے بخش دیا ہو، اسے جنتی قرار دے دیا ہو، ہمیں نہیں معلوم، اس لیے ہم کو حکم نہیں لگانا چاہیے۔ البتہ اصولی طور پر یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ کسی کے پاپ کی سزا اللہ تعالیٰ اسی دنیا میں دے سکتا ہے کسی بیماری کی وجہ سے۔ تو بہرحال خلاصہ یہ کہ اللہ تعالیٰ یہ تو کر سکتا ہے کہ کسی ایک شخص کے جرم کی سزا اسی کو دے دے کسی بیماری کی شکل میں یا کسی بھی شکل میں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی اور نے پاپ کیا اور اس کی سزا اللہ تعالیٰ کسی اور کو دے دے، یہ نہیں ہو سکتا۔ امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم مولانا۔ مولانا میرا سوال یہ ہے کہ کیا نماز میں جو تین رکعت، دو رکعت میں ہو، چار، اس میں جو سورہ فاتحہ
پہلے دو جو رکعت پڑھتے ہیں وہ آواز سے پڑھتے ہیں، سورہ فاتحہ امام صاحب پڑھتے ہیں کیا؟ امام صاحب پڑھنے کے باوجود بھی ہم لوگ کو لازم پڑھنا چاہیے یا نہیں، تھوڑا اس کا جواب دے دوں گا. اوکے، شکریہ، جزاک اللہ خیر. بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ امام اگر اونچی آواز سے قرأت کر رہے ہوں اور وہ سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہوں، جہری نماز ہے، جیسے عشاء کی نماز ہے، مغرب کی نماز ہے، فجر کی نماز ہے، تو ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ تو سورہ فاتحہ اونچی آواز سے پڑھ رہے ہیں، تو کیا پیچھے ہم مقتدی ہیں تو ہمیں بھی سورہ فاتحہ پڑھنا ہے؟ تو اس کا جواب ہے جی ہاں، امام ہو یا مقتدی ہو یا منفرد ہو، سب کو سورہ فاتحہ پڑھنا پڑے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سورہ فاتحہ یہ رکن ہے، اور یہ اس کا پڑھنا، اس کی قرأت کو ہر شخص کے لیے لازم قرار دیا ہے. چنانچہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، حدیث نمبر 756، عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کہ جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا ہے اس کی نماز نہیں ہوتی ہے. اب یہ حدیث عام ہے، چاہے امام ہو، چاہے مقتدی ہو، چاہے منفرد ہو، چاہے فرض پڑھنے والا ہو، چاہے نفل پڑھنے والا ہو، کوئی بھی ہو، یہ حدیث سب کو شامل ہے. اب اگر کوئی کہتا ہے کہ مقتدی کے لیے ایکسپشن ہے، یعنی مقتدی نہیں پڑھے گا سورہ فاتحہ، تو اس کو اس کی دلیل دینی پڑے گی. اگر وہ ایکسپشن کی دلیل نہیں دے سکتا تو سارے نمازی اس میں آ جائیں گے. جیسے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وحرمت علیکم المیتہ، کہ تم پہ مردہ حرام ہے، تو چاہے بکری مردہ ہو، چاہے مرغی مردہ ہو، چاہے اونٹ مردہ ہو، چاہے کوئی بھی جانور ہو، اگر وہ مردہ ہے تو آپ اسے نہیں کھا سکتے ہیں. اگر اس کو ذبح نہیں کیا گیا ہے اور اسے مر گیا ہے اپنے آپ، تو آپ اسے نہیں کھا سکتے. اب مچھلی کو اس سے الگ کیا جاتا ہے، کیونکہ اس کے لیے ایکسپشن کی دلیل ہے، استثناء کی دلیل ہے، اس کے لیے الگ سے دلیل موجود ہے، اس لیے اس کو اس قاعدے سے باہر نکال دیتے ہیں. تو ایسے ہی یہ جو ہے، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کہ جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھے گا اس کی نماز نہیں ہوتی، اس میں ہر کوئی آ گیا، چاہے امام ہو، چاہے مقتدی ہو، چاہے منفرد ہو، چاہے فرض پڑھنے والا ہو، چاہے نفل پڑھنے والا ہو، ہر کوئی اس میں آ گیا. اب کوئی کہتا نہیں مقتدی اس میں شامل نہیں ہے، مقتدی اس سے مراد نہیں ہے، تو اس کو اس کے لیے الگ سے دلیل دینا پڑے گا. صحیح دلیل دے گا تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر یہ حدیث سب کو شامل ہوگی. تو یہ ایک دلیل ہے کہ ہر ایک کے لیے سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے. اس کے علاوہ سنن ابی داؤد میں ایک حدیث ہے، حدیث نمبر 823، عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اور وہ سمجھیے مکمل حدیث ہے. اس میں یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ کنا خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی صلاۃ الفجر، کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فجر کی نماز پڑھ رہے تھے. دیکھیے جہری نماز ہے، فجر کی نماز پڑھ رہے تھے. فقرأ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرأت کی. فثقلت علیہ القراۃ، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرأت ثقیل ہوئی. فلما فرغ، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہوئے، قال، تو پوچھا، لعلکم تقرؤون خلف امامکم، ایسا لگتا ہے کہ تم لوگ بھی اپنے امام کے پیچھے پڑھتے ہو. قلنا نعم، ہم نے کہا ہاں، حزن یا رسول اللہ، ہم لوگ بھی جلدی جلدی پڑھ لیتے ہیں. قال لا تفعلوا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا تفعلوا، تم ایسا مت کرو، امام کے پیچھے نہ پڑھو، الا بفاتحۃ الکتاب، سوائے سورہ فاتحہ کے، سوائے سورہ فاتحہ کے. فإنه لا صلاۃ لمن لم یقرأ بها، کیونکہ جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھے گا اس کی نماز ہی نہیں ہوگی. تو یہ حدیث کتنی واضح دلیل ہے کہ جہری نماز ہو رہی ہے، فجر کی نماز ہو رہی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مقتدیوں سے فرما رہے ہیں کہ جب میں پڑھوں اونچی آواز سے تو تم میں سے کوئی نہ پڑھے سوائے سورہ فاتحہ کے، کیونکہ سورہ فاتحہ اگر کوئی نہیں پڑھے گا تو اس کی نماز نہیں ہوگی. یہ سنن نبی داؤد کی حدیث ہے، حدیث بالکل صحیح ہے. اس حدیث کی سند پر کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ محمد بن اسحاق ایک راوی ہے، ان کو فلاں نے یہ کہا، فلاں نے یہ کہا، جبکہ صحیح بات یہ ہے کہ محمد بن اسحاق کی ثقہ راوی ہیں، اور اہل سنت کا ہر طبقہ ان کی حدیث سے حجت پکڑتا ہے. وہ تو مناظرے میں بیٹھتا ہے تو کوئی کسی کو بیوقوف بنا دیتا ہے، نہیں محمد بن اسحاق ضعیف ہے، فلاں نے یہ کہا، فلاں نے یہ کہا، لیکن جب اپنی باری آتی ہے، کہیں دلیل لینا ہوتا ہے، تو اسی راوی کی روایت سے دلیل لیتے ہیں، یعنی اس کو ثقہ مانتے ہیں.
تو محمد بن اسحاق یہ سب کی نظر میں سکا ہے، سب اس کو حجت مانتے ہیں، اس لیے محمد بن اسحاق پہ اعتراض نہیں ہو سکتا۔ ایک اعتراض یہ ہوتا ہے کہ محمد بن اسحاق نے عن سے روایت کیا ہے، سند میں عن ہے، تو بھائی عن ہے تو کیا ہوا، مسند احمد جو ہے، مسند احمد میں یہی حدیث آئی ہے اور وہاں محمد بن اسحاق رحمۃ اللہ نے حدثنی کہہ رکھا ہے، سیما کی صراحت کر رکھی ہے۔ اور بھی کچھ اعتراضات پیش کیے جاتے ہیں، لیکن ہر ایک کے جوابات علماء اہل حدیث کی طرف سے دیے جا چکے ہیں، اس موضوع پر بڑی بڑی کتابیں ہیں، آپ پڑھ سکتے ہیں۔ خلاصہ کلام یہ کہ یہ روایت بھی اس بات کی دلیل ہے کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنی چاہیے۔ تو خلاصہ یہ کہ جو آپ کا سوال ہے کہ مقتدی بھی سورہ فاتحہ پڑھے گا کہ نہیں پڑھے گا، تو مقتدی بھی پڑھے گا، چاہے مقتدی ہو، چاہے منفرد ہو، چاہے امام ہو، چاہے جو بھی شخص ہو، اگر وہ نماز پڑھ رہا ہے اور نماز بھی کیسی بھی ہو، چاہے فرض نماز ہو، چاہے سنت کی نماز ہو، چاہے جمعہ کی نماز ہو، چاہے جنازہ کی نماز ہو، چاہے عید کی نماز ہو، کوئی بھی نماز ہو، سورہ فاتحہ کے بغیر کسی نماز کا کوئی تصور ہی نہیں ہے۔ اگر سورہ فاتحہ نہیں تو نماز ہی نہیں، سورہ فاتحہ ہی سمجھیے نماز ہے۔ اسی لیے صحیح مسلم کی ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی جو بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی، کہ میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے بیچ میں بانٹ دیا ہے۔ اور اس کے بعد پوری روایت آپ پڑھیں گے تو اس میں کیا ہے کہ جب بندہ الحمدللہ کہتا ہے تو اللہ یہ جواب دیتا ہے، بندہ یہ کہتا ہے تو اللہ یہ جواب دیتا ہے۔ اس پوری روایت میں صرف سورہ فاتحہ پر ہے کہ بندہ جب سورہ فاتحہ پڑھتا ہے تو اللہ یہ کہتا ہے، اسی سورہ فاتحہ کو اللہ نماز کا نام دے رہا ہے۔ مطلب یہ کہ سورہ فاتحہ ہے تو نماز ہے، سورہ فاتحہ نہیں تو نماز کا کوئی تصور ہی نہیں ہے۔ تو خلاصہ یہ کہ جہری نماز میں بھی امام کے پیچھے جو مقتدی حضرات ہوں گے وہ سورہ فاتحہ پڑھیں گے۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں، میں کرناٹک سے بات کر رہی ہوں، مجھے یہ سوال پوچھنا تھا کہ زکوٰۃ کا کیا حصہ ہے؟ ہم جو بدن میں زکوٰۃ زیور پہنتے ہیں، کیا اس کا بھی زکوٰۃ دیا جائے گا یا صرف ان زیوروں کا جو ایکسٹرا ہوتے ہیں؟ تو پلیز ذرا بتائیے گا تفصیل سے۔ بہن کا سوال یہ ہے کہ جو زیورات استعمال کے ہیں جنہیں خواتین پہنتی ہیں، کیا ان پر بھی زکوٰۃ ہے کہ نہیں ہے؟ یہ ان کا سوال ہے۔ تو دیکھیے، ایک چیز میں آپ کے سامنے واضح کر دوں کہ زیورات جو خواتین کے ہوتے ہیں ان کی ہم دو قسمیں کر سکتے ہیں۔ پہلی قسم وہ زیورات جن کا مقصد پہننا نہیں ہوتا ہے، وہ کبھی پہن لیا پہن لیا شادی وادی میں، اصل مقصد ایک طرح سے مال جمع کرنا ہوتا ہے۔ ان کا مقصد ہوتا ہے کہ زیورات کی شکل میں ہمارے پاس کچھ سیونگ ہو، ہمارے پاس مال ہو، تو اس ٹائپ کے زیورات ہوتے ہیں۔ اور ایک زیورات ایسے جنہیں ڈیلی خواتین پہنتی ہیں، جیسے کان میں یا ناک میں پہنتی ہیں اور روزانہ پہنتی ہیں، ان کے استعمال میں ہوتا ہے۔ لیکن یہ جو پہلے ٹائپ کے زیورات ہیں نا، یہ روزانہ پہنتی نہیں ہیں اور ان کا مقصد پہننا بھی نہیں ہوتا، یہ کبھی پہن لیا پہن لیا۔ ان کا اصل مقصد ہوتا ہے سیونگ، یعنی پیسے کو محفوظ کرنے کا وہ ایک ذریعہ ہے۔ تو ایک بات یاد رکھیں کہ اس ٹائپ کے جو زیورات ہیں، اور ہمارے یہاں ہندوستان میں اکثر خواتین کے پاس جو زیورات ہوتے ہیں وہ اسی ٹائپ کے ہوتے ہیں، یعنی جو بڑے بڑے زیورات ہوتے ہیں وہ سال دو سال میں کبھی پہن لیا پہن لیا، ورنہ ان کے پاس رکھا رہتا ہے، وہ استعمال میں نہیں رہتا ہے۔ تو ایسے زیورات پر زکوٰۃ تمام علماء کی ہاں واجب ہے، یعنی کسی بھی عالم کا کوئی اختلاف ہی نہیں ہے۔ اس طرح کے زیورات پر زکوٰۃ کے فرض ہونے کا، زکوٰۃ کے واجب ہونے کا کسی کے ہاں کوئی اختلاف ہے ہی نہیں۔ تو بہن نے جو سوال کیا ہے تو ان کے ذہن میں بات ہونی چاہیے، ہو سکتا ہے انہوں نے کہیں اختلاف سنا ہو، کسی عالم سے کہتے ہوئے سنا ہو کہ بعض علماء کہتے ہیں کہ زیورات میں زکوٰۃ نہیں ہے۔ تو یاد رہے کہ ان علماء کی مراد وہ زیورات نہیں ہیں جو خواتین نے بنا کے رکھ لیے ہیں، جن کو کبھی سال دو سال میں یا چار پانچ مہینوں میں ایک بار پہنتی ہیں، وہ زیورات نہیں مراد ہے۔ ان زیورات پہ تو یہ علماء بھی کہتے ہیں زکوٰۃ ہے، بلکہ زیورات کی جو یہ دوسری قسم ہے کہ جن کو خواتین ڈیلی پہنتی ہیں، چاہے وہ ناک میں پہنتی ہوں یا کان میں پہنتی ہوں یا ہاتھوں میں پہنتی ہوں، تو اس طرح کے زیورات کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے۔ لیکن اس اختلاف میں بھی صحیح اور راجع بات یہ ہے، چاہے روزانہ پہننے والے ہوں یا نہ پہننے والے ہوں، اگر وہ سونے چاندی کے زیورات ہیں تو زکوٰۃ دینے پڑے گی۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن اور حدیث میں سونا اور چاندی ہی پر زکوٰۃ دینے کی بات کہی گئی ہے، چاہے وہ سونا چاندی کسی بھی فارمیٹ میں ہو، کسی بھی شکل میں ہو، وہ بسکٹ کی شکل میں ہو، وہ اینٹ کی شکل میں ہو، وہ زیورات کی شکل میں ہو، وہ پلیٹ کی شکل میں ہو، کسی بھی شکل میں اگر سونا چاندی ہے تو زکوٰۃ اس پہ دینی ہے۔ چنانچہ اس تعلق سے اگر آپ قرآن دیکھیں تو اللہ رب العالمین فرماتا ہے سورہ توبہ سورہ 9 میں،
اور آیت نمبر 34 میں دیکھیں اللہ فرماتا ہے والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله, کہ جو لوگ سونا اور چاندی جمع کر کر کے رکھتے ہیں اور اللہ کی راہ میں اس کو خرچ نہیں کرتے. تو سونا اور چاندی کو جمع کر کے رکھنا مراد یہاں یہ کہ وہ زکوٰۃ نہیں دیتے ہیں. تو یہاں سونا چاندی مطلق کہا گیا ہے. ایسے ہی اگر ہم حدیث دیکھتے ہیں تو حدیث میں بھی آپ دیکھیں صحیح مسلم کی حدیث ہے, حدیث نمبر 987, اس میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما من صاحب ذہب ولا فضۃ, کہ ہر سونے والا اور زکوٰۃ والا, ہر سونا رکھنے والا اور ہر وہ شخص جو چاندی رکھنے والا ہے, لا یؤدی منہا حقہ, اس کا حق ادا نہیں کرتا ہے, یعنی اس کی زکوٰۃ نہیں دیتا ہے, تو قیامت کے دن اس کی یہ سزا ہے وغیرہ وغیرہ. تو آپ دیکھیں کہ قرآن میں بھی اور حدیث میں بھی دونوں جگہ کہا گیا کہ سونا ہے تو زکوٰۃ دینا پڑے گا, چاندی ہے تو زکوٰۃ دینا پڑے گا. اب وہ سونا زیور کی شکل میں ہو یا کسی اور شکل میں ہو اس سے کوئی لینا دینا نہیں, بس سونا ہے تو زکوٰۃ دینا پڑے گا. قرآن و حدیث کے عام دلائل سے یہی بات معلوم ہوتی ہے. اس کے علاوہ خاص دلائل بھی ہیں, بہت سارے ہیں, اگر ہم ڈیٹیل میں جائیں تو تفصیل ہو جائے گی. خاص دلائل بھی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابیات, بعض امہات المومنین زیورات پہنتی تھیں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ تاکید فرماتے تھے کہ اس میں بھی زکوٰۃ دینا ہے. اس لیے صحیح بات یہ ہے کہ چاہے زیورات پہننے والے ہوں یا رکھنے والے ہوں, اور سب میں زکوٰۃ ہے. اور ہمارے ہندوستان میں اگر دیکھیں تو ہندوستان میں بیشتر جو زیورات ہوتے ہیں وہ زیورات جو ہے اسٹور کیے جاتے ہیں, جمع کیے جاتے ہیں, ادخار کے لیے ہیں وہ. اس لیے ان زیورات پہ زکوٰۃ واجب ہونے پر تمام اہل علم کا اتفاق ہے. اس لیے کنفیوز نہیں ہونا چاہیے خواتین کو, وہ اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ علماء کا جو اختلاف ہے وہ ان کے زیور سے متعلق ہے. نہیں, وہ جن زیورات کو جمع کر کے رکھی ہیں ان سے متعلق علماء کا کوئی اختلاف نہیں ہے. وہ جو ڈیلی پہنتی ہیں نا, کبھی ناک میں تھوڑا سا پہن لیا, ادھر ادھر پہن لیا, ادھر ادھر, اس کے تعلق سے علماء کا اختلاف ہے, اور اس میں بھی راج بات یہی ہے کہ اس کی زکوٰۃ دینی پڑے گی. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. آگے بڑھتے ہیں, اگلا سوال دیکھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی, میرا نام محمد شکیل ہے, میں گوپال گنج بہار کا رہنے والا ہوں. میرا ایک سوال ہے کہ یہ امام صاحب مسجد میں تراویح اتنا فاسٹ پڑھا رہے ہیں کہ کوئی بھی لفظ جو سمجھ میں نہیں آتا ہے, تو کیا ہم الگ مطلب ہم اپنا تراویح اکیلے پڑھ سکتے ہیں, اور یہ جماعت سے پڑھنے میں یا الگ پڑھنے میں ثواب میں کوئی کمی تو نہیں ہوگی؟ برائے مہربانی تھوڑا پوری تفصیل سے بتائیں, شکریہ. بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ ان کے یہاں کوئی امام صاحب ہیں جو تراویح پڑھتے ہیں اتنی اسپیڈ میں پڑھتے ہیں کہ قرآن سمجھ میں ہی نہیں آتا ہے وہ کیا پڑھ رہے ہیں. اور حقیقت میں ایسے کچھ لوگ ہوتے ہیں رمضان میں جن کا اصل مقصد قرآن ختم ہونا ہوتا ہے, اور تیزی سے اس کو ختم کرنا ہوتا ہے. ایک تو قرآن ختم کرنا ہے, اور دوسرا وہ جو تراویح کی جماعت ہے اسے بھی بہت تیزی سے ختم کرنا ہوتا ہے. پھر اس چکر میں اتنی روانی سے اتنی تیزی سے پڑھتے ہیں کہ ایک لفظ بھی سمجھ میں نہیں آتا ہے. تو واقعتاً اگر ایسا کہیں ہے جیسا آپ نے بیان کیا ہے, اگر واقعی یہی صورت ہے تو ایسے لوگوں کے ساتھ نماز نہیں پڑھنا چاہیے, تراویح نہیں پڑھنا چاہیے. اس سے کہیں بہتر یہ ہے کہ آپ اکیلے جو ہے تراویح پڑھیں. اب اکیلے آپ تراویح پڑھیں گے تو آپ نے یہ پوچھا ہے نا کہ ثواب جو ہے جماعت کے ساتھ پڑھیں گے تب زیادہ ملے گا یا اکیلے پڑھیں گے تب زیادہ ملے گا. تو دیکھیے, اگر اس طرح کی جماعت ہے نا, تو اس کے مقابلے میں اگر آپ اکیلے نماز پڑھتے ہیں اور اطمینان سے پڑھتے ہیں تو آپ کا ثواب زیادہ ہے, کیونکہ جس جماعت میں آپ شریک ہو رہے ہیں وہ ہے تو جماعت, لیکن جماعت کے ساتھ قرآن کی بے حرمتی ہو رہی ہے وہاں پہ, اس لیے وہاں ثواب آپ کو نہیں مل سکتا ہے. اس سے بہتر ہے کہ آپ اکیلے پڑھیں. البتہ آپ اپنا موازنہ ان لوگوں سے کریں جو جماعت کے ساتھ پڑھ رہے ہیں اور اطمینان سے پڑھ رہے ہیں, تو ان کے مقابلے میں آپ کا ثواب کم ہے. تو یہ جو آپ نے لاسٹ میں سوال کر دیا نا کہ جماعت سے ثواب زیادہ ہے یا اکیلے پڑھنے کا, تو اس کا اصل جواب یہ ہے کہ جماعت سے ثواب زیادہ ہے. اصل جواب یہ ہے کہ جماعت سے تراویح پڑھیں گے تو اس کا ثواب زیادہ ہے. بلکہ ترمذی کی روایت ہے نا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب 3 رات تراویح پڑھائی تھی تو جب شروع میں تو جب ایک رات جلدی ختم کر دیا تو صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کاش آپ پوری رات کا جو بقیہ حصہ ہے اور بھی ہمیں پڑھا دیتے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی نے امام کے ساتھ تراویح پڑھ لیا تو سمجھو پوری رات اس نے پڑھ لیا ہے. تو یہ فضیلت ہے جماعت کے ساتھ تراویح پڑھنے کی, کہ اگر آپ نے 1 گھنٹہ بھی پڑھا امام کے ساتھ تو پوری رات تراویح پڑھنے کا ثواب ملتا ہے.
لیکن یہ تب جب واقعی قرآن کے احترام کے ساتھ اور ٹھہر ٹھہر کے اطمینان کے ساتھ قرآن پڑھا جائے۔ تو اگر ایسی جماعت سے آپ کمپیئر کریں گے اپنی اکیلی نماز کو تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ جماعت سے پڑھے گی نماز وہ بہتر ہے، لیکن یہ جس جماعت کا آپ نے ذکر کیا ہے اس جماعت سے آپ کمپیئر کریں گے تو وہ اکیلے پڑھی گئی نماز اس سے بہتر ہے۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم حضرت، میرا نام اسماء سائرہ ہے، میں دڑ بلا پور سے بات کر رہی ہوں۔ میرا سونے کا مال ہے، وہ بینک میں ہے، کیا اسے زکوٰۃ فرض ہے کیا؟ یہ کوئی بہن ہے، ان کا سوال یہ ہے کہ ان کا کچھ مال ہے جو سونے کی شکل میں بینک میں ہے، پتہ نہیں ہو سکتا ہے قرضہ وضا لیا ہو انہوں نے۔ تو پہلے تو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ بینک والے جو قرض دیتے ہیں، لون دیتے ہیں، وہ سود پہ دیتے ہیں، اس لیے بینک سے لون نہیں لینا چاہیے۔ اور دوسرا یہ کہ جو سونا انہوں نے رکھا ہے تو ظاہر ہے کہ یہ رہن کے شکل میں ہے، تو اس پہ زکوٰۃ ان کو دینی پڑے گی کیونکہ یہ انہی کا سونا ہے اور جمع کیا ہوا ہے، کسی استعمال میں نہیں ہے، تو اس سونے پر بھی ان کو زکوٰۃ دینی پڑے گی۔ لیکن بہرحال جو اصل مسئلہ یہ ہے کہ سونا وغیرہ جو رکھا ہوا وہاں پہ کسی بھی شکل میں ہو، وہ چونکہ آپ کا سونا ہے اس لیے آپ کو اس پہ زکوٰۃ دینی پڑے گی۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ میں کرناٹک سے خادر پاشا بول رہا ہوں، کیا رمضان میں ہم بستری کر سکتے ہیں پھر سحری کے بعد غسل کر سکتے ہیں؟ یہ ایک بھائی ہیں کرناٹک سے سوال کر رہے ہیں، ان کا پوچھنا یہ ہے کہ کیا رمضان میں رات میں ہم بستری کر سکتے ہیں؟ تو دیکھیے، رات میں ہم بستری کر سکتے ہیں، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بہت ہی واضح طور پر کہا ہے کہ احل لکم لیلۃ الصیام رفث الی نسائکم ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، کہ رمضان میں، رمضان کی رات میں عورتوں سے ملنا، اپنی بیویوں سے ملنا تمہارے لیے حلال کیا جاتا ہے، وہ تمہارے لباس ہیں تم ان کے لباس ہو۔ اور آگے اللہ رب العالمین فرمایا کہ فلان باشر ہونا، شروع میں منع تھا، بعد میں اللہ تعالیٰ نے اس کی اجازت دی اور وہ قیامت تک یہی چیز رہے گی۔ اب فرمایا فلان باشرہن، اب تم عورتوں سے مباشرت کر سکتے ہو، وابتغوا ما کتب اللہ لکم، اللہ نے جو لکھ رکھا ہے اس کی چاہت کرو، یعنی جو اولاد اللہ نے لکھ رکھی ہے تو تم کو ملے گی۔ وکلوا واشربوا، کھاؤ پیو، حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود، یہاں تک کہ سفید دھاگا کالے دھاگے سے جو ہے نمایاں ہو جائے، یعنی بالکل جو فجر کا وقت ہو جائے، یعنی روزہ جہاں سے شروع ہوتا ہے وہ وقت آ جائے۔ تو جب تک ٹائم ہے، سحری کھانے کا جو ٹائم ہے، یعنی روزہ رکھنے کا ٹائم جہاں سے شروع ہوتا ہے وہاں تک آدمی کھا بھی سکتا ہے، پی بھی سکتا ہے اور ہم بستری بھی کر سکتا ہے۔ یعنی سحری کھا لیا تو سحری کھانے کے بعد بھی وہ ہم بستری کر سکتا ہے، شرط یہ ہے کہ فجر سے پہلے اس کو نہا کے فجر کی نماز پڑھنی پڑے گی۔ فجر کی نماز سے پہلے پہلے وہ کھانا بھی کھا سکتا ہے، پی بھی سکتا ہے اور ہم بستری بھی کر سکتا ہے۔ لیکن ایسا نہیں کہ فجر کی نماز ہو گئی اب اس کے بعد وہ ہم بستری کرے، ایسا نہیں۔ فجر سے پہلے، یعنی روزہ شروع ہونے کا جو وقت ہے، اس سے پہلے جو چاہے وہ کر سکتا ہے، کھا سکتا ہے، پی سکتا ہے، ہم بستری کرتا ہے۔ لیکن اگر ہم بستری کرتا ہے تو اسے پہلے یہ معاملہ ختم کرنا چاہیے تاکہ وہ نہا لے، غسل کر لے اور فجر کی نماز اس کی نہ چھوٹنے پائے۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے ایک بار پھر ہم آپ کے سامنے واضح کر دیں کہ اگر آپ بھی اپنے سوالات بھیجنا چاہیں اور اس پروگرام کے ذریعے ان کے جوابات معلوم کرنا چاہیں تو اسکرین پر جو نمبر شو ہو رہا اسے نوٹ فرما لیں، اس نمبر پر آپ اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں، ویڈیو میں، آڈیو میں یا لکھ کر۔ لیکن یاد رہے، جو سوالات ویڈیو یا آڈیو میں موصول ہوتے ہیں ہم جواب کے انہیں پہلے چنتے ہیں۔ سوال پوچھتے ہوئے دھیان رہے کہ آپ کا سوال مختصر ہو، کم سے کم الفاظ میں ہو، اسی طرح آپ کا سوال با مقصد ہو، اس کے جواب کی واقعتاً کسی کو ضرورت ہو۔ اسی طرح سوال پوچھتے ہوئے اپنا نام اور پتہ بھی بتانے کی کوشش کریں۔ ان چیزوں کا خیال کرتے ہوئے اگر آپ کے سوالات ہم تک آئیں گے تو ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ان کے جو صحیح جوابات ہو سکتے ہیں وہ آپ تک پہنچائیں۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ جی، میرا نام احسن ہے، میں حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں۔ جی، میرا سوال یہ ہے کہ نوافل نماز میں سجدے کی حالت میں درود ابراہیم پڑھ سکتے ہیں کیا؟ بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ سجدے کی حالت میں ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھ سکتے کہ نہیں؟ تو دیکھیے، سجدے کی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگنے کی رغبت دلائی ہے۔ کئی بار یہ سوال آیا ہے اور جواب دیا جا چکا ہے، دلائل آپ کے سامنے پیش کیے جا چکے ہیں کہ اگر کوئی شخص سجدے کی حالت میں دعا کرتا ہے، اور کوئی بھی دعا کرتا ہے، تو اس کے لیے جائز ہے۔ اور دعا کے سلسلے میں ایک ضابطہ یہ ہے کہ دعا سے پہلے درود پڑھنا یہ
فضیلت کی بات ہے اور ایسا کرنے سے دعا وزندار ثابت ہوتی ہے۔ تو جب دعا کے معاملے میں یہ چیز ہے کہ اسے پہلے درود پڑھنا مشروع ہے، تو اگر کوئی شخص سجدے کی حالت میں دعا کرتا ہے تو سجدے کی حالت میں وہ درود بھی پڑھ سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام محمد دانش ہے، میں اتر پردیش سے بول رہا ہوں۔ شیخ صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ تراویح ہم کی مسجد میں پڑھتے ہیں 20 رکعت، پھر بعد میں وہ وتر کی نماز پڑھاتے ہیں، تو وتر کی نماز پڑھانے کا طریقہ ان کا دوسرا ہے، تو ان کے پیچھے وتر کی نماز پڑھ سکتے ہیں یا اپنی وتر الگ پڑھے؟ پھر مہربانی کر کے میرا سوال کا جواب دیجیے ضرور۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ تراویح احناف کے یہاں 20 رکعت ہوتی ہے، تو ان کے یہاں ہم تراویح پڑھیں گے تو ان کے وتر کا طریقہ الگ ہے۔ دیکھیے بھائی، تراویح کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یا صحابہ کرام سے جو ثابت ہے وہ صرف اور صرف 8 رکعت ثابت ہے۔ اس سے زیادہ پڑھنا نہ نبی سے ثابت ہے اور نہ صحابہ سے ثابت ہے، اور صحابہ ہی اصل سلف ہیں۔ تو جب صحابہ سے ثابت نہیں ہے، نبی سے ثابت نہیں ہے، تو ہمیں ان کے طریقے کے خلاف نہیں جانا چاہیے۔ بعد کے لوگوں نے اجتہاد کر کے اور قیاس کر کے 20 یا اس سے بھی زیادہ طریقے ایجاد کر لیے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جو ہمارے سامنے موجود ہے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کا طریقہ ہمارے سامنے موجود ہے، تو اس کے خلاف نہیں جانا چاہیے۔ تو آپ وتر کی بات کر رہے ہیں، آپ وتر ان کے ساتھ کیوں پڑھیں گے؟ آپ کو تراویح صرف اور صرف 8 رکعت پڑھنا چاہیے، اور اس کے بعد آپ کو وتر پڑھ کے وہ معاملہ ختم کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی بھی پوری زندگی کبھی بھی رات میں 11 رکعت سے زیادہ پڑھنا ثابت نہیں، اس لیے اس سے زیادہ نہیں پڑھنا چاہیے۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھیا جی، ہمارا تھوڑا مسئلہ ہے، گھر کا، گھر بن رہا تھا، کچھ لوگوں نے کیس کر دیا ہمارے رشتہ داروں نے، اس کے لیے جو ہے 3 تاریخ کو فیصلہ آنے والا ہے، کچھ دعا بتائیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں فیصلہ کرے، اور آپ بھی دعا کریے گا۔ بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ گھر بن رہا تھا، کسی نے کیس کر دیا ہے، تو دعا کیجئے ہمارے حق میں فیصلہ ہے۔ تو دیکھیے، دعا تو اس کے لیے کی جاتی ہے جو حق پر ہو، تو اگر آپ حق پر ہوں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ خیر کرے گا، چاہے فیصلہ آپ کے حق میں آئے یا آپ کے حق کے خلاف آئے۔ تو یہ ان سب معاملات میں جو حق پر ہے، جو مظلوم ہے، اس کا ساتھ دینا چاہیے۔ آپ ایک فریق ہیں، دوسرے فریق کے بارے میں پتہ نہیں کہ کون ہے کیا نہیں ہے، تو آپ اکیلے ایک فریق آ کے درخواست کرتے ہیں کہ دعا کریں فیصلہ آپ کے حق میں آئے، تو یہ کیسے کوئی دعا کر سکتا ہے فیصلہ آپ کے حق میں آئے؟ آدمی یہ دعا کر سکتا ہے کہ جو حق پر ہے اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرے، جو مظلوم ہے اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ دے اور ظالم کو ناکام کرے، یہ دعا کی جا سکتی ہے۔ لیکن آپ کے لیے کیسے دعا کی جا سکتی ہے کہ فیصلہ ہم دعا کریں کہ آپ کے حق میں فیصلہ آئے؟ ہم ایسا کیوں دعا کریں؟ اس طرح سے دعا کی درخواست نہیں کی جاتی ہے کہ ایک فریق جا کے کسی سے دعا کرے کہ فیصلہ ہمارے حق میں آئے۔ تو جب دو فریق کا مسئلہ ہو تو اس میں معلوم نہیں کہ کون حق پر ہے اور کون ناحق پر ہے، جب تک کہ دونوں طرف کی بات نہ سنیں اور دونوں کے حالات سے واقفیت نہ ہو، دونوں کے بیانات سامنے نہ ہو، تب تک ہم یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ کون حق پر ہے اور کون ناحق پر ہے۔ تو اس معاملے میں جب تک دونوں طرف کی بات سامنے نہیں آئے گی کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ تو اگر کوئی دعا کی جا سکتی ہے تو یہ دعا کی جا سکتی ہے کہ جو حق پر ہے اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ دے، جو حق پر ہے اللہ رب العالمین اس کے حق میں فیصلہ دلائے۔ اب اس میں کون حق پر ہے کون نہیں حق پر ہے، جس کے سامنے دونوں معاملات ہیں وہی فیصلہ کر سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل چکا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ میں ملیشیا سے بول رہا ہوں، اور میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ ناپاک آدمی بھول گیا تھا، رات میں سونے کے ٹائم ناپاک ہو گیا ہے، وہ بھول گیا ہے کہ میں ناپاک ہوں، پھر فجر کا اس نے ناپاکی حالت میں نماز پڑھ لیا، تو اس کا نماز کیا وہ صحیح ہے، ہو جائے گا کہ نہیں ہو پائے گا، اس کا کیا مطلب ہے؟ بھائی صاحب نے کہا کہ ایک آدمی ناپاک تھا، سو گیا اور بعد میں جب اٹھا تو اسے یاد نہیں رہا کہ ناپاک ہے، اسی حالت میں اس نے فجر کی نماز پڑھ لی، تو اب کیا مسئلہ ہے؟
فجر کی نماز اس کو دوبارہ پڑھنا پڑے گا یا کیا ہے؟ تو دیکھیے اسے فجر کی نماز دوبارہ پڑھنی پڑے گی اس لیے کہ اس نے ناپاکی کی حالت میں نماز پڑھی ہے، اور نماز کی صحت کے لیے پاکی یہ شرط ہے، تو چونکہ وہ شرط نہیں پائے گی اس لیے وہ نماز نہیں مانی جائے گی، اس کو پھر سے پڑھنا پڑے گا۔ یہ تو اس کا معاف ہے، بھول چک معاف ہے، بھول گیا یہ معاف ہے، لیکن بھولنے کے بعد جب یاد آیا تو اب اسے پھر سے نماز پڑھنی پڑے گی، اس کی نماز نہیں مانی جائے گی۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ شاید میرا سوال ہے کہ قبر زیارت جو ہوتا ہے، میں اپنی بابا اور امی کے لیے جو قبر زیارت کروں گا تو اپنی ماتری بھاشا میں اور کر سکتا ہوں کیا؟ اور دوسری بات ہے کہ قبر زیارت کروں گا تو اس میں سے دعا کون سا پڑھنا چاہیے؟ بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ اپنے دادا یا کسی رشتہ دار کی قبر کی زیارت کے تعلق سے، کہ وہاں اگر ہم جائیں تو ہم مادری زبان میں اپنی زبان میں زیارت کر سکتے کہ نہیں۔ میرے خیال سے ان کے سوال کا مطلب یہ ہے کہ اپنی زبان میں دعا کر سکتے کہ نہیں، ورنہ اپنی زبان میں زیارت کرنے کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ یہ مطلب ہو سکتا ہے ان کا کہ ہم دعا کر سکتے کہ نہیں۔ تو دیکھیے کسی بھی زبان میں آپ جا کے دعا کر سکتے ہیں، یعنی ان کے لیے دعا کرنا، کوئی دوسری خرافات نہیں کرنی ہے جو اور لوگ کرتے ہیں، ان کے لیے آپ کو دعا کرنا ہے، قبر پہ جا کے دعا کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ دوسری چیز آپ نے پوچھی کہ ہم وہاں پہ دعا کون سی پڑھیں اگر قبرستان کی زیارت کرتے ہیں، تو قبرستان کی زیارت کی دعا کیا ہے؟ تو دیکھیں صحیح مسلم حدیث نمبر 249 حدیث ہے، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے کہ وہ اتل مقبرہ، وہ قبرستان آتے تو کہتے السلام علیکم دار قوم مؤمنین و انا ان شاء اللہ بکم لاحقون۔ تو یہ جو دعا ہے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ آپ حصہ المسلم نامی جو کتاب ہے ہماری تخریص سے بھی وہ چھپی ہے، ہمارے سینٹر سے آپ منگا سکتے ہیں یا آن لائن اس کی پی ڈی ایف بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، تو اس میں یہ اور اس طرح کی بہت ساری دعائیں مختلف مواقع سے آپ کو ملیں گی، تو یہ کتاب آپ رکھیں اور وہاں سے یہ دعا آپ یاد کر سکتے ہیں۔ باقی اپنے رشتہ دار کے لیے، ان کی رفع درجات کے لیے، ان کی مغفرت کے لیے جس طرح بھی چاہیں تو آپ دعا کر سکتے ہیں، بشرطی کہ ان میں ان کلمات میں کوئی شرکیہ کوئی بدیا بات نہ ہو۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ ہمارا پرسنل سوال ہے، میرا نام عبدالمجید ہے، میں پشچم بنگال مشتور سے کر رہا ہوں۔ میرا سوال ہے، کوئی بندہ روزہ رکھتا ہے، روزہ رکھنے کے بعد رکھتے رکھتے بیچ میں ایک چھوڑ دیا جان بوجھ کے، دو چار کرنے کے بعد، دس کرنے کے بعد ایک جان بوجھ کے چھوڑ دیا، پھر اس کو دو دن بعد، ایک دن بعد پھر روزہ کرنے لگ جاتا ہے، پھر اس کو محسوس ہوتا ہے کہ میں جو روزہ چھوڑ دیا وہ غلط کہتے ہیں، تو جو جان بوجھ کے چھوڑ دیا اس کے لیے ایک روزہ رکھنا پڑے گا، اس کے لیے کیا حدیث قرآن سے بتایا ہوا ہے، ذرا بتانا۔ بھائی صاحب کا پوچھنا ہے کہ اگر کوئی روزہ رکھ رہا ہے بیچ میں جان بوجھ کے روزہ چھوڑ دیتا ہے، چھوڑ پکڑ کرتا ہے، کبھی رکھتا کبھی نہیں چھوڑتا ہے، تو جو روزے چھوڑ رہا ہے اس کا کیا ہوگا؟ اس سے پہلے بھی اس طرح کے سوالات آ چکے ہیں، جوابات دیے جا چکے ہیں کہ اگر کوئی جان بوجھ کے روزہ ترک کرتا ہے تو اس کی کوئی قضا نہیں ہے، وہ قضا نہیں کر سکتا، وہ اس کی ریکوری نہیں کر سکتا، وہ توبہ کرے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، یہ بہت بڑا گناہ ہو چکا ہے اس کے لیے معافی مانگتا رہے، اور دوسرے جو مواقع ہیں نا نفلی روزے کے وہ زیادہ زیادہ کرے، شوال کے روزے، ذی الحج کے روزے، محرم کے روزے، شعبان کے روزے، ایام بیس کے روزے، پیر جمعرات کے روزے، تو یہ جو دیگر نفلی روزے ہیں وہ بہت زیادہ رکھتا رہے تاکہ یہ جو فرض میں کوتاہی ہوئی ہے اس کے ذریعے بھرپائی ہو سکے، یہی ایک راستہ ہے۔ باقی یہ کہ جو روزہ چھوٹ گیا ہے یعنی چھوڑ دیا ہے دیدہ دانستہ، اس کی ریکوری نہیں کر سکتا۔ ہاں عذر کی بنا پر کسی سے روزے چھوٹ گئے، جیسے سفر میں ہے روزہ چھوٹ گیا، بیمار ہے روزہ چھوٹ گیا، تو اس کی قضا وہ کرے گا، یا کوئی پرماننٹ بیمار ہو گیا روزہ رکھنے کی طاقت نہیں تو وہ کفارہ دے گا، لیکن یہ جس شخص نے دیدہ دانستہ روزہ چھوڑ دیا تو صرف وہ توبہ کرے، یہ سمجھیے اس کے لیے ایک طرح کی سزا ہے کہ اب اس کی ریکوری نہیں کر سکتا۔ یہی معاملہ نماز کا بھی ہے کہ اگر نماز کسی سے چھوٹ جائے، بھول جائے، کہیں پھنس جائے تو بعد میں قضا کر سکتا ہے، اور جس نے جان بوجھ کے چھوڑ دیا تو وہ اس نماز کی قضا نہیں کر سکتا، وہ توبہ استغفار کرے اور پھر دیگر جو نوافل ہیں اس کو کثرت سے انجام دے تاکہ فرائض میں جو کوتاہی ہوئی اس کی بھرپائی ہو، جیسے نماز کے آگے پیچھے کی سنتیں، تہجد پڑھے اسی طرح سے، وتر کی پابندی کرے، صلاۃ اشراق پڑھے اسی طرح سے، لوگوں کی نماز جنازہ میں شرکت کرے،
اور بھی جتنے تحیت المسجد ہے، جتنی بھی مشروع اور مسنون نمازیں ہیں ان کو کثرت سے پڑھے تاکہ جو فرض میں کوتاہی ہوئی ہے اس کی بھرپائی ہو جائے۔ لیکن فرض کو جو جان بوجھ کے چھوڑا، چاہے وہ نماز ہو چاہے روزہ، اس کی وہ ریکوری بعد میں نہیں کر سکتا۔ امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ۔ محمد عارف سعودی عرب سے بول رہا ہوں۔ میرا ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی انسان بیمار ہے، جیسے ہمارے گھر میں ایک شخص بیمار چل رہے ہیں اور وہ روزہ نہیں رکھ پا رہے ہیں، تو اس کے عوض میں کیا تعاون ہمیں کرنا ہے، یا کیا اس کا دین دین کی روشنی میں اس کا کیا حوالہ ہے، مجھے نہیں پتہ، اس لیے ذرا آپ وضاحت فرمائیں، مہربانی ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ کوئی بیمار ہے، روزہ نہیں رکھ سکتا، تو اب اس کے حوالے سے کیا کرنا چاہیے؟ تو دیکھیے، اگر بیمار ہے تو اس کی دو شکل ہو سکتی ہے، دو قسم ہو سکتی ہے۔ ایک تو بیمار ہے عارضی طور پر اور امید ہے کہ بعد میں وہ ٹھیک ہو جائے گا، تو اگر بعد میں ٹھیک ہونے کی امید ہے تو جب ٹھیک ہو جائے گا تو پڑھے گا، تو اگر بعد میں ٹھیک ہو جانے کی امید ہے تو جب ٹھیک ہو جائے گا تو روزہ رکھے گا۔ دیکھیے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ بقرہ سورہ 2 آیت 184 میں، فمن کان منکم مریضاً او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، کہ تم میں سے جو بیمار ہے یا سفر پر ہے، فعدۃ من ایام اخر، تو بعد میں وہ روزہ رکھے گا۔ تو یہ پہلی شکل ہوگی کہ اگر وہ بیمار ہے اور ٹھیک ہونے کی امید ہے تو اس کا کفارہ فرا نہیں دے گا بلکہ بعد میں وہ روزے ادا کرے گا۔ لیکن اگر ایسا بیمار ہے کہ اس کو ٹھیک ہونے کی امید ہی نہیں ہے، بھیا بہت زیادہ بوڑھا ہو گیا، کمزور ہو گیا، اب جوان تو ہو نہیں سکتا، یا پرماننٹ بیمار ہو گیا، تو پھر کیا کرے گا؟ وہ کفارہ، یعنی ہر روزے کے بدلے ایک آدمی کو کھانا کھلائے گا۔ تو یہ دوسری شکل کا حل ہے کہ اگر مستقل بیمار ہے تو ہر روزے کے بدلے میں وہ کفارہ ادا کرے گا، ایک مسکین کو کھانا کھلائے گا۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ امید کرتا ہوں آپ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ایک چھوٹا سا مسئلہ تھا میرا، انڈیا میں میرا ایک پلاٹ ہے چھوٹا سا 100 گز کا، جس کے اوپر وہاں سے کوئی میری آمدنی ہے نہیں اور وہ ایریا زیادہ ڈیولپ نہیں ہے، تو فیوچر کہہ رہا تھا کہ اگر اچھا ریٹ آ گیا تو وہ بیچ دوں گا، یا رینٹ حاصل کرے گا، یہ میری امید۔ تو جاننا یہ تھا کہ رمضان میں اس کی بات کرنے کی، کیونکہ اس کے اوپر آمدنی ابھی آ نہیں ہوئی، تو 2-3 سال سے ڈیڈ انویسٹمنٹ کی طرح ہے، فیوچر میں اگر ہو گیا تو اگر میں شاپ کریں گے تو آپ کر لیں، ورنہ اگر اچھے ریٹرنس آتے ہیں۔ بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ ان کا کوئی پلاٹ ہے، کوئی زمین ہے، اس زمین پہ ابھی کچھ بنا نہیں ہے، یہ کچھ سوچ رہے ہیں وہاں پہ کچھ کرنے کا، کچھ کرائے پہ دینے کا، کوئی شکل نکالنے کا، تو زکوٰۃ کا مسئلہ پوچھ رہے ہیں کہ اس پہ زکوٰۃ کیا ہے، کیسے ہے۔ تو دیکھیے، زمین پہ پلاٹ پہ کوئی زکوٰۃ نہیں ہے، آپ اس کا کاروبار نہیں کر رہے ہیں، آپ نے ایسے لیا ہے کہ کسی کام آ جائے، تو آپ نے چونکہ ایسے خریدا ہے اس لیے اس پہ کوئی جو ہے زکوٰۃ نہیں ہے۔ البتہ اس کو جب استعمال میں آپ لائیں گے، وہاں کچھ کاروبار کریں گے، تو اس سے جو پیسہ آئے گا وہ اس کی سیونگ ہے، سال گزرے گا تو آپ کو زکوٰۃ دینا پڑے گا۔ آپ نے کرائے پہ دے دیا تو کرایہ اگر آپ کا خرچہ نہیں ہو رہا، بچ رہا ہے، تو اس پہ آپ کو 2.5% زکوٰۃ دینا ہوگا، لیکن زمین پہ کوئی زکوٰۃ نہیں ہے۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام امداد فردوس، میں جے نگر کٹیہار کے رہنے والا ہوں اور جامعہ سلفیہ کا طالب علم ہوں۔ شیخ، آپ سے سوال ہے کہ میت کے نام پر روزہ افطاری کرانا یہ کیسا ہے؟ ذرا اس سوال کو واضح طور پر بیان کر دیجیے شیخ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ امداد فردوس بھائی ہیں کٹیہار سے، کہتے ہیں جامعہ سلفیہ کے طالب علم ہیں۔ ان کا سوال یہ ہے کہ میت کی طرف سے افطار کرانا، رمضان میں جو روزہ کھلواتے ہیں افطار کراتے ہیں، وہ کیسا ہے؟ دیکھیے، میت کی طرف سے آپ افطار کراتے ہیں تو اس کی دو شکل ہے۔ عام طور سے جو سوالات آتے ہیں نا اس طرح کے، تو اس کی میں دو شکل بتا رہا ہوں۔ کچھ لوگوں کے ذہن میں افطار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے پیسے سے افطار کرائیں گے اور جو ثواب ہم کو ملنے والا ہے وہ ثواب ہم ایصال کر دیں گے میت کو، یعنی ہدیہ کر دیں گے میت کو۔
تو یہ بعض لوگوں کا موقف ہے, وہ جیسے کہتے ہیں نا قرآن خانی جس کو بولتے ہیں کہ قرآن خانی, قرآن پڑھ کے ثواب مردوں کو بخشنا, تو ویسے افطار کرا کے اس کا ثواب ہدیہ کرنا چاہتے ہیں, تو یہ جائز نہیں ہے اور نہ ایسا ہو سکتا ہے. میت کو اسی طریقے پہ ثواب پہنچ سکتا ہے جس طریقے پر ثواب پہنچنے کی دلیل موجود ہو, اور یہ افطار کے ثواب کو ہدیہ کر دینا, قرآن پڑھ کے ثواب کو ہدیہ کر دینا, نماز پڑھ کے ثواب کو ہدیہ کر دینا, یہ ان ساری چیزوں کا کوئی ثبوت نہیں ہے. اس لیے اگر اس شکل کی افطار مراد ہے کہ افطار کرا کے اور جو ثواب ہم کو مل رہا ہے وہ ہم اپنا ثواب ٹرانسفر کر دیں, تو یہ جائز نہیں ہے, نہ ایسا ہو سکتا ہے. دوسری شکل یہ ہو سکتی ہے کہ ہم خود افطار نہیں کرا رہے ہیں, ہماری نیت نہیں کہ ہم کرا رہے ہیں, ہماری نیت یہ ہے کہ ہم میت کی طرف سے صدقہ کر رہے ہیں. تو چونکہ میت کی طرف سے صدقہ جائز ہے, اس صدقے کی کوئی بھی شکل ہو, کسی کو کھانا کھلا دیا, کسی کو کپڑا دے دیا, کسی کو کوئی ضرورت کی چیز دے دیا, تو اس میں افطار بھی کسی کو کرا سکتے ہیں. لیکن شرط یہ ہوگی یہاں پہ کہ جن کو آپ افطار کرا رہے ہیں وہ صدقے کے مستحق ہوں, صدقہ کھانے والے ہوں. آپ مالدار لوگوں کو افطار نہیں کرا سکتے میت کی طرف سے, کیونکہ میت کی طرف سے جو آپ کریں گے وہ سب صدقہ ہوگا. تو جب صدقہ ہوگا تو یہ صدقہ جو ہے مالدار کے لیے نہیں ہے. تو اگر میت کی طرف سے آپ صدقہ کرنا چاہتے ہیں, یعنی بطور صدقہ افطار کرانا چاہتے ہیں, تو پھر یہ صدقہ سب کے لیے نہیں ہوتا, یہ صدقہ صرف غربا مساکین کے لیے ہوتا. تو اگر کہیں پہ غربا مساکین ہیں, فقیر لوگ ہیں, جسے ہوتا ہے رمضان میں بھی کہیں ٹیم بنا کے بیٹھے رہتے ہیں یا کسی جگہ پہ لوگ آتے ہیں, تو ایسے لوگوں کو جا کے آپ افطار کرا دیں تو انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. آگے بڑھتے ہیں, اگلا سوال دیکھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں, میرا نام سیرت اللہ, میں بہار کا رہنے والا ہوں. میرا ایک سوال ہے, سمی اللہ لمن حمدہ کہنے کے بعد ربنا ولک الحمد زور سے کہنا افضل ہے یا آہستہ کہنا بہتر ہے؟ قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائیں. یہ بہار سے ایک بھائی ہیں, ان کا پوچھنا یہ ہے کہ سمی اللہ لمن حمدہ جو امام کہتا ہے تو اس کے بعد اس کے پیچھے ربنا ولک الحمد زور سے کہنا ہے یا آہستہ کہنا ہے؟ تو دیکھیں بھائی, ربنا ولک الحمد پیچھے آہستہ ہی بولنا ہے. صحابہ رضی اللہ عنہم کا عمل یہی تھا, تابعین کا یہی عمل تھا, اس لیے زور سے نہیں کہنا چاہیے. ہمارے کچھ بھائیوں کو غلط فہمی ہوئی ہے اور وہ زور سے پڑھتے ہیں, لیکن سلف میں اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے کہ وہ زور سے ربنا لک الحمد پڑھتے رہے ہوں. اس تعلق سے میری ایک مستقل کتاب ہے جو میری ویب سائٹ پہ جا کے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, kifayat.com پہ آپ جائیے اور ہماری جو کتابوں کی فہرست ہے ڈاؤن لوڈ کے لیے جو ہماری بکس اویلیبل ہیں, اس میں آپ کو ایک کتاب ملے گی, ربنا لک الحمد آہستہ کہیں یا آپ آواز بلند. تو یہ کتاب آپ کو ملے گی, اس کتاب جائیے ڈاؤن لوڈ کر کے پوری تفصیل آپ پڑھ سکتے ہیں کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ زور سے پڑھنا چاہیے وہ کیا دلیل دیتے ہیں, اس دلیل کی حقیقت کیا ہے. یہاں میں ڈیٹیل میں جاؤں تو بات بہت لمبی ہو جائے گی. خلاصے کے طور پر میں صرف اتنی صرف نتیجہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ مقتدی کا زور سے ربنا لک الحمد پڑھنا ثابت نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو ایک واقعہ ملتا ہے وہ صرف ایک صحابی کا ملتا ہے, وہ بھی صرف ایک رکعت میں ملتا ہے, وہ بھی زندگی میں صرف ایک بار ملتا ہے, اور وہ بھی ایک وجہ سے ملتا ہے کہ وہ دوڑ کے آ رہے تھے, ان کی سانس پھول رہی تھی اور اتفاق سے اسی وقت وہ نماز میں شامل ہوئے تو منہ سے اسے نکل گیا. اور باقی اور تفصیلات دیکھنا ہے تو آپ ہماری کتاب میں اس کی پوری تفصیل پڑھ سکتے ہیں, اس لیے اس واقعے کو آپ دلیل نہیں بنا سکتے ہیں. اور اس بات کو سمجھنے کے لیے ایک چیز اور ذکر کر دوں کہ صحیح مسلم کی حدیث میں ہے کہ بالکل اسی طرح کا واقعہ ایک صحابی کے ساتھ دعائے ثنا کے سلسلے میں پیش آیا کہ ایک صحابی ایسے آئے نماز میں شامل ہوئے, زور سے ان کے منہ سے نکل گیا دعائے ثنا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں بھی اسی طرح کی گفتگو کی جیسے اس واقعے میں کی. تو کیا کوئی اس سے یہ دلیل پکڑ لے کہ دعائے ثنا بھی زور سے پڑھنا چاہیے؟ ظاہر سی بات ہے ایسا کسی نے نہیں سمجھایا. تو ایسے ربنا لک الحمد والے مسئلے میں بھی ہم کو نہیں سمجھنا چاہیے. تو خلاصہ یہ کہ سمی اللہ لمن حمدہ کے بعد مقتدی کا زور سے ربنا لک الحمد نہیں پڑھنا چاہیے. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. آگے بڑھتے ہیں, اگلا سوال دیکھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اختر حسین بول رہا ہوں بہار کٹیہار سے. میرا سوال یہ ہے کہ شہری کھانے کے بعد اکٹھے میاں بیوی سو سکتے ہیں؟
بھائی صاحب کا سوال یہ کہ سحری کھانے کے بعد اکٹھے میاں بیوی سو سکتے ہیں؟ جی بالکل سو سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر مسئلہ صرف سونے کا ہے تو سو سکتے ہیں، کوئی دقت نہیں سحری کھانے کے بعد۔ اور اگر ابھی فجر کا ٹائم نہیں ہوا ہے، یعنی ابھی رات باقی ہے، ابھی دن کی شروعات نہیں ہوئی ہے، تو سحری کھانے کے بعد نہ صرف سو سکتے ہیں بلکہ ہم بستری بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے کہ اس کے بعد نہا کے فجر کی نماز پڑھ سکیں تو ہم بستری بھی کر سکتے ہیں۔ تو سحری کھانے کے بعد کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اگر سحری اور نماز کے بیچ میں زیادہ وقفہ نہیں ہے، جیسا کہ عام طور سے اہل حدیث حضرات یہاں ہوتا ہے، کیونکہ وہ سنت پہ عمل کرتے ہوئے سحری تاخیر سے کرتے ہیں تو بہت زیادہ وقفہ نہیں ہوتا ہے، تو اگر ایسا مسئلہ ہے کہ آخری وقت میں، افضل وقت میں آپ سحری کرتے ہیں، تو اگر سو گئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن سونے کے ساتھ ساتھ کوئی ایسا کام نہیں ہونا چاہیے جس کا نتیجہ یہ ہو کہ روزہ شروع ہو چکا ہے اور پھر آپ کا روزہ ٹوٹ جائے۔ تو کنٹرول کرنا چاہیے اگر بالکل آخری وقت میں آپ نے سحری کیا ہے تو۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام جلانی ہے، میں حیدرآباد سے ہوں، میں ویلڈنگ کا فیبریکیشن کا کام کراتا ہوں، تو میں تو ایک ریکوائرمنٹ آیا تھا بیچ میں کہ ایک شیڈ بنانا ہے، حویلی کا شیڈ، شیڈ جو ہے نا پورا ہمارا یہی شیڈ کا ہی کام ہے، ہم لوگ شیڈ ہی بناتے تھوڑا فیبریکیشن میں، تو شیڈ کے نیچے وہ مطلب میں شیڈ بنانے کے بعد کبھی اس کا فیسٹیول ہو ہوا تو کیا ہے، کبھی گنیش کا فیسٹیول ہوا تو گنیش بھی رکھ لیتا ہوں نیچے، اور کچھ دوسرا فیسٹیول ہوا تو وہ بھی رکھ لیتا ہوں نیچے، بول کے بولا میرے کو، تو یہ شیڈ بنانا جائز ہے یا؟ بھائی صاحب کا ایک سوال ہے، صحیح سے واضح نہیں ہو سکا، بس ایک چیز سمجھ میں آئی کہ وہ کوئی کام کرتے ہیں اور اس کام کو کرتے کرتے کہیں شاید ان کو کوئی مورتی بھی بنانے کی نوبت آ سکتی ہے، تو مسلمان ہیں، مسلمان مورتی کی پوجا نہیں کرتا ہے، تو کیا وہ ایسا کام کر سکتے ہیں کہ مورتی بنائیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ آپ نہیں بنا سکتے، جو چیز اسلام میں حرام ہے، آپ مسلمان ہیں، مسلمان مورتی کی پوجا نہیں کر سکتا ہے، تو نہ مورتی کی پوجا آپ کر سکتے ہیں نہ مورتی آپ بنا سکتے ہیں۔ جن کا مذہب ہے وہ ان کا معاملہ ہے اور آپ کا معاملہ الگ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہی حکم دیا قرآن میں، لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین ہے، ہمارے لیے ہمارا دین ہے، تو دین سے ہٹ کر باقی ہر معاملات میں آپ نان مسلم کے ساتھ کھڑے ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ وہ غریب ہیں تو آپ ان کی مالی مدد کریں، وہ بیمار ہیں تو آپ ان کا علاج کرا دیں، ان کے بچوں کی فیس آپ بھر دیں، ان کی جس قدر مدد کرنا ہو آپ مدد کریں، اسلام اس سے نہیں روکتا بلکہ اسلام اس کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ لیکن دین کا مسئلہ آئے گا، ظاہر سی بات ہے جو اسلام میں الاؤ نہیں ہے مورتی کی پوجا کرنا، تو اسلام جس چیز کو الاؤ نہیں کرتا اس میں کسی بھی طرح کا حصہ لینے سے بھی روکتا ہے، اس لیے آپ کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، کچھ تحریری سوالات بھی دیکھ لیتے ہیں۔ ایک سوال ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کس سے بات کہتے تھے کہ ہماری بات شریعت کے خلاف ہو تو دیوار پر مار دو، مکمل طریقے سے سب کے نام حوالہ کے ساتھ بتائیں؟ یہ تو بڑا ہی مفصل سوال ہے۔ دیکھیں ہمارے پاس تو ایسا کوئی مستند حوالہ نہیں ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کس سے کہتے تھے کہ ہماری بات قرآن و حدیث کے خلاف ہو تو دیوار پہ مار دو۔ ان کے طرف منسوب کر کے بہت سارے اہل علم نے یہ بات نقل کر رکھی ہے، شیخ البانی رحمۃ اللہ نے صفت و صلاۃ النبی کے شروع میں ایسے کچھ اقوال نقل کر رکھے ہیں۔ البتہ امام ابن عبدالبر رحمۃ اللہ کی ایک کتاب ہے جس میں انہوں نے ائمہ اربعہ میں سے بعض ائمہ کے فضائل بیان کیے ہیں، تو اس میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ سے متعلق ایک روایت وہ لے کر آئے ہیں سند کے ساتھ۔ میں نے اس کی سند کو دیکھا تو اس کی سند صحیح تو نہیں ہے، البتہ اس کی کمزوری میں صرف یہ بات ہے کہ دو رواد کا ترجمہ مجھے نہیں ملا کہ وہ کون ہیں، سکا ہیں یا ضعیف ہے کیا، یہ نہیں مل سکا، تو سب سے بہتر روایت مجھے وہی معلوم ہوتی ہے، اور اس میں امام صاحب رحمۃ اللہ سے جو بات منقول ہے اس کا مفہوم یہی ہے کہ قرآن و حدیث کے خلاف اگر کوئی بات ہو تو اس کو نہیں لینا ہے، یعنی ہماری بات اگر قرآن و حدیث کے خلاف ہو تو اس کو رد کر دینا ہے، یہ چیز جو ہے اس روایت میں ملتی ہے۔ اور یہ بات کس سے کہی؟ سب سے کہی انہوں نے، یعنی ہر شخص سے انہوں نے یہ بات کہی ہے، یعنی کسی کو بھی اگر یہ پتہ چل جائے کہ قرآن و حدیث کے خلاف وہ بات ہے تو اس کو ترک کر دے، اگر وہ مجتہد ہے اس کو پتہ چلے وہ ترک کر دے، مجتہد نہیں ہے عامی ہے اور اسے بھی علماء کے حوالے سے پتہ چل گیا کہ امام صاحب کا یہ فتویٰ دلیل کے خلاف ہے تو اسے بھی وہ چیز ترک کر دینی چاہیے۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، ایک اور سوال ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا سوال یہ ہے کہ پریگننسی میں طبیعت بہت خراب
رہتی ہے تو کیا پانچ وقت کی نماز میں صرف فرض پڑھ سکتے ہیں؟ یہ کسی بہن کا سوال ہے کہ حمل کی حالت میں پریگنینسی میں طبیعت بہت خراب رہتی ہے تو صرف فرض پڑھیں سنت آگے پیچھے کی سنت سنن رواتب نہ پڑھیں تو کیا چل جائے گا؟ دیکھیے اگر کبھی کبھار نہیں پڑھتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن جو سنن رواتب ہیں جہاں تک ہو سکے اسے ترک نہیں کرنا چاہیے. اگر اٹھنا بیٹھنا مشکل ہے تو کم سے کم بیٹھ کے پڑھ لیں, کم سے کم بیٹھ کے پڑھ لیں, لیکن وہ ترک نہیں کرنا چاہیے. یہ سنن رواتب ہیں, یہ عام سنت نہیں ہے. پھر بھی اگر کسی نے ترک کر دیا بیماری کی وجہ سے تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ گناہ ہے. اگر واقعتاً بہت زیادہ تکلیف ہے, بہت دقت کی بات ہے, اور اس سے فرض پر اکتفا کر رہے ہیں وہ بھی صرف اسی حالت میں پریگنینسی کی حالت میں, وہ بھی آخری ایام میں, تو انشاءاللہ اس کی گنجائش ہے, اس پر انشاءاللہ کوئی گناہ نہیں ملے گا. لیکن پھر بھی عزیمت کا ثبوت دینا چاہیے, اور کسی طرح چاہے بیٹھ کر یا لیٹ کر کسی طرح سے ہو سکے تو وہ پڑھ ہی لینا چاہیے جو سنن رواتب ہے. امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا. ناظرین وقت ہو چکا ہے, یہیں پر ہم یہ پروگرام ختم کرتے ہیں, اور آخر میں پھر آپ کے سامنے واضح کرتے ہیں کہ آپ بھی اگر اپنے سوالات بھیجنا چاہیں اور اس پروگرام کے ذریعے ان کے جوابات معلوم کرنا چاہیں تو اسکرین پر جو نمبر شو ہو رہا اسے نوٹ فرما لیں. اس نمبر پر آپ اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں ویڈیو میں, آڈیو میں یا لکھ کر, لیکن یاد رہے جو سوالات ویڈیو یا آڈیو میں موصول ہوں گے ہم جواب کے لیے انہیں پہلے چنیں گے. سوال پوچھتے ہوئے دھیان رہے کہ آپ کا سوال مختصر ہو, آپ کا سوال کم سے کم الفاظ میں ہو, آپ کا سوال بامقصد ہو, اس کے جواب کی واقعتاً کسی کو ضرورت ہو. اسی طرح سوال پوچھتے ہوئے اپنا نام اور پتہ بھی بتانے کی کوشش کریں. ان چیزوں کا خیال کرتے ہوئے اگر آپ کے سوالات ہم تک آئیں گے تو ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ان کے جو صحیح جوابات ہو سکتے ہیں وہ آپ تک پہنچائیں. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں کچھ اور سوالات ان کے جوابات کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.